حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا۔ انات آشرم کے اس ویڈیوز کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، کیونکہ ہر انسان کو اس انات بچوں کا درد ہونا چاہیے۔ اور آج تھوڑا انات بچے پکنک کو گئے ہوئے تھے، اس لیے ہم لوگ صرف یہ میڈم کو دے دیے، بچے لوگ آنے کے بعد وہ بچوں کو کھلائیے بول کے۔ چلیے انشاءاللہ دیکھتے رہیے ہم لوگ کی ویڈیوز۔ چلیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔